أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم نهايت مختصر حمد و صلاۃ و سلام کے بعد صدر محفل اور میرے پیر و مرشد کے شہزادے اور جانشین پیر طریقت حضرت علامہ مولانا سید شاہ عبدالحق قادری صاحب اور یہاں پر جو مرکز ہمارا موجود ہے حضرت علامہ قاری محمد مصلح الدین صدیقی علیہ رحمہ کی برکتیں ہیں ان کے شہزادے صاحبزادہ صلاح الدین صدیقی اور کثیر تعداد میں یہاں پر علماء کرام موجود ہیں میں صرف چند گزارشات آپ کی خدمت میں اس آیت کریمہ کی روشنی عرض کروں گا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا آنا ہماری دنیا اور آخرت کے لیے کامیابی کا ذریعہ بنا دیں عزیزان گرامی جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی 21واں پارہ سورہ عنکبوت آیت نمبر 69 اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا والذین جاہدوا فینا جو ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں جاہدوا کا معنی بے انتہا کوشش کرنا مفسرین کرام جاہدوا کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ جاہدوا عام کوشش کو نہیں کہتے بلکہ فرمایا استفراغ الوسعتی فی مدافعات العدو بھی تمہارا کوئی سب سے زیادہ جو جانی دشمن ہو اس جانی دشمن سے جان توڑ مقابلے کی جو تم کوشش کرتے ہو اسے جاہدوا کہا جاتا ہے تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا جاہدوا پھر مفسرین کرام فرماتے ہیں ایک تو جانی دشمنوں سے مقابلہ کرنا اس کے لیے کوشش کرنا پھر فرمایا کہ نفس سے مقابلہ کرنا فرمایا حدیث پاک میں جاہدوا اعداءکم یا جاہدوا انفسکم کما تجاہدوا اعداءکم اپنے نفس سے ایسا مقابلہ کرو جیسے دشمنوں سے مقابلہ کرتے ہو اللہ رب العزت کے نیک بندوں کی جو زندگی پر ہم گفتگو کرتے ہیں اور آج اپنے استاد محترم اور پیر و مرشد حضرت علامہ سید شاہ تراب الحق قادری علیہ رحمہ کے اور اس کی تقریب ہے مفتی اعظم ہند مصطفی رضا خان نوری علیہ رحمہ کے اور اس کی تقریب ہے میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں عزیزان گرامی ہمارے بزرگوں نے جو زندگی گزاری ہے وہ صرف ایک مسجد میں اپنے آپ کو مقید نہیں کیا بلکہ دین کی خدمت جو ہے عزیزان گرامی اس آیت کریمہ کا جو لفظ جاہدوا ہے اس کی تعبیر ہے انہوں نے پوری زندگی محنت اور مشقت میں گزاری دین کی وہ خدمت بھی ہے کہ رہتی دنیا تک لوگ ان کو یاد رکھیں گے جاہدوا کا معنی اپنے نفس سے مقابلہ کرنا بے انتہا کوششیں کرنا محنت کرنا اور قرآن پاک نے فرمایا فی نا کہ تمہاری ساری کوششیں بیکار ہیں تمہاری ساری محنتیں بیکار ہیں جب تک فی نہ ہو یعنی ہمارے لیے نہ ہو یعنی کوششیں ہوں لیکن اگر حصول منصب کے لیے ہو حصول شہرت کے لیے ہو وہ ساری کوششیں بیکار ہیں لیکن کوششیں رائے گا اور کوششیں جو ہیں تمہاری کارآمد کب ہوں گی جب محض اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہوں گی جاہدوا فینا پھر فرمایا لنہدینہم سبلنا جب محض اخلاص اور للہیت کے ساتھ کوششیں ہوں گی لنہدینہم سبلنا ہم تمہارے لیے آسانیاں پیدا فرما دیں گے ہم تمہیں ہدایت پر گامزن فرما دیں گے ہدایت اسے کہتے ہیں مفسرین کرام فرماتے ہیں الدلالتو ما یوصل الی المطلوب ایسی رہنمائی جو تمہیں تمہارے مقصود تک پہنچا دے سبلنا تمہارے لیے راستوں کو آسان کر دے اور جب ایسا کوئی اللہ کا نیک بندہ ہو پوری زندگی جاہدوا فینا پر کوشش کرے وان اللہ لمع المحسنین تو ایسوں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے مفسرین کرام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ان محسنین ان نیک لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں سبحان اللہ تفسیر بغوی ہو یا کبیر ہو خازن ہو مدارک ہو دنیا بھر کی تفاسیر اٹھا کر دیکھ لیں یہاں پر بڑا بہترین نقطہ موجود ہے مفسرین کرام فرماتے ہیں ان اللہ لمع المحسنین اللہ تعالیٰ ایسے نیک بندوں کے ساتھ ہوتا ہے کہتے ہیں میرے عزیز تو جان
جب کوئی مسافر سفر کرتا ہے اور اگر سفر کٹھن ہو تو بڑی مشکلات پیش آتی ہیں، لیکن اگر سفر میں تمہارا محبوب موجود ہو، سفر میں تمہارا محبوب دوست ساتھ میں موجود ہو، تمہاری منزل آسان ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نیک بندوں کی کیا شان ہے، سفر تو ان کا بڑا کٹھن ہے، راستے میں بڑی تکلیفیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے مبارکبادی دے دی، اللہ تعالیٰ نے خوشخبری سنا دی، جب تم دین کے کام کے لیے کوششیں کیا کرو، محنت اور مشقت کیا کرو، تمہیں مایوسی کی ضرورت نہیں ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، تمہارے اس سفر میں قدم قدم پر تمہارے رب کی دستگیری تمہارے ساتھ شامل ہے۔ آج اس عظیم ہستی کا ہم ذکر کر رہے ہیں، عزیزان گرامی علماء موجود ہیں کثیر تعداد میں، میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، اگر آپ مجھ سے کہیں تم اپنے پیر و مرشد کے متعلق کیا کہتے ہو، میں کیا دیکھوں، وہ شب قدر میں پیدا ہونے والا، وہ تراب الحق، اپنے وطن کو چھوڑ کر آنے والا، یہاں پر تکلیفوں کو برداشت کر کر ہجرت کرنے والا، وہ تراب الحق، اور پھر اپنی جوانی کے بالکل عروج میں تمام چیزوں کو چھوڑ کر دین کی طرف راغب ہونے والا، وہ تراب الحق، خود مسجد سے پہلے 5 سال کورنگی کے پسماندہ علاقے میں اپنے پیر و مرشد کی امامت کو دیکھتا ہوں تو کہتا ہوں وہ تراب الحق، اب خود مسجد کی گلیوں میں جو امامت کرتا ہو اور 15 سال وہاں پر گزار دیے ہو، اے اس عرس کی تقریب میں آنے والوں ذرا غور کرو، کیا امامت کرنا آسان کام ہے؟ اور مسجد کی چھت پر اپنے بچوں کے ساتھ رہ کر جس نے 15 سال اخن مسجد میں امامت اور خطابت کی ہو، وہ تراب الحق، اور پھر میمن مسجد مسلح الدین گارڈن ہو، میں اگر اس کو دیکھتا ہوں اور یہاں کی امامت اور خطابت ہو، وہ تراب الحق، اور پھر قومی اسمبلی کا ممبر بنتے ہوئے دیکھوں تو وہ تراب الحق، اسمبلی میں صلاۃ السلام کی للکار ہو اور دھوم مچے تو وہ تراب الحق، راتوں کو خلق خدا کی خدمت دیکھوں وہ تراب الحق، اور صبح ضیاء الحق کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر حق کی بات کہنے والا ہو تو وہ تراب الحق، مشرف کا دور ہو اور مشرف کو للکارنے والا ہو، حدود آرڈیننس سے مقابلہ کرنے والا ہو، وہ تراب الحق، ڈنمارک میں خاکے بنے اور ان خاکوں کے مقابلے میں تمام علماء اہل سنت کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر تبت سینٹر سے نمائش تک بالکل بہترین جلوس نکالنے والا، وہ تراب الحق، سینکڑوں مساجد کی سرپرستی کرنے والا، وہ تراب الحق، ہزاروں مدارس کی سرپرستی کرنے والا، وہ تراب الحق، اہل سنت کی مرکزی دینی درسگاہ میں بطور ناظم تعلیمات سب سے بہترین ناظم تعلیمات بن کر دنیا کو دکھانے والا، وہ تراب الحق، وہ جماعت اہل سنت جس کا کوئی سرپرست موجود نہیں تھا، بالکل آخری اسٹیج پر پہنچ چکی تھی، وہ جماعت اہل سنت کی سرپرستی کرنے والا، وہ تراب الحق، جماعت اہل سنت اوورسیز ہو، وہ تراب الحق، وہ نظام مصطفیٰ پارٹی کو یکجا کرنے والا ہو، وہ تراب الحق، اس زمانے میں جتنے فتنے ہوں ان فتنوں کی سرکوں بھی کرنے والا، چاہے وہ گوہر شاہی ہو، چاہے وہ مودودی فتنہ ہو، جس طرح کا فتنہ ہو ان فتنوں کی سرکوں بھی کرنے والا، وہ تراب الحق، وہ گاندھی ہو اس کا مقابلہ کرنے والا، وہ تراب الحق، وہ ذاکر نائک ہو اس کا مقابلہ کرنے والا، وہ تراب الحق، وہ تبلیغ کا میدان ہو، وہ نیروبی کے جنگلات ہو یا لوساکا ہو، ملاوی ہو یا ساؤتھ افریقہ، لیڈی اسمتھ جوہانسبرگ، پریٹوریا کے دارالعلوم ہو، وہ امریکہ کی ریاستیں ہوں، وہ سری لنکا کے دارالعلوم ہو، ارے دنیا کا کوئی کونا ہو جہاں میرے مرشد کے مرید نہ ہو، ایسا مرشد جس کے لاکھوں مرید ہوں، ان مریدوں کو دیکھوں تو وہ تراب الحق، کراچی میں لیاری سے لے کے سپر ہائی وے تک کی مسجدیں ہوں، ان مسجدوں کی سرپرستی کرنے والا، ان کا کوئی مسئلہ ہو ان کمیٹی کو منہ دینے والا، ان سے بات کرنے والا، ان کے مسائل کو حل کرنے والا، امام اگر تنگ کرتا ہو امام کی جگہ امام دینے والا، ان سارے مسائل کو سننے والا، وہ تراب الحق، ہزاروں لوگوں کو تعویذات دینے والا، وہ تراب الحق، عزیزان گرامی تصریف کا میدان ہو، لوگوں کو عشق مصطفیٰ دلوں میں ڈالنے والا، جمال مصطفیٰ کتاب دینے والا، وہ تراب الحق، ختم نبوت قادیانیوں کا بھرپور مقابلہ کرنے والا، وہ تراب الحق، عزیزان گرامی ہماری محفلیں ختم ہو جائیں گی لیکن میرا یہ عقیدہ ہے جب تک کراچی کی رونقیں باقی رہیں گی اور ان کی گلیوں میں عاشقان مصطفیٰ موجود رہیں گے، یہ میرے جیسے چادر اوڑھنے والے، پکڑ پہننے والے، شیروانی پہننے والے ہم نوجوان علماء ڈنڈا پکڑ لیں اور بڑی بڑی پکڑ باندھ لیں، عزیزان گرامی ان سے کچھ نہیں ہوتا، ہم سے ایک مسجدیں ہم سنبھال نہیں سکتے، لیکن سبحان اللہ، وہ مرد مجاہد، میں آج اس عرس کی تقریب
تقریب میں کہنا چاہتا ہوں، بانگے دوہل کہتا ہوں، آپ دیکھیں گے جب تک ہماری زندگیاں باقی ہیں کراچی کے کسی کونے میں بے شمار علماء اٹھیں گے، عاشقان مصطفیٰ اٹھیں گے، نعت خواں آگے رہیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے میرا پیر و مرشد وہ ہے، اگر کراچی کی کسی گلی میں کہیں صدا اٹھے گی مرد مومن مرد حق، تو ایک ہی آواز آئے گی، تراب الحق تراب الحق۔ عزیزان گرامی، یہ شہرت یہ عزت ہر کسی کو نہیں ملتی کہ جب کوئی کہے مرد مومن مرد حق، کیوں کسی اور کی آواز نہیں آتی؟ وجہ یہ ہے، پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا فَيُدْعُو لَهُ الْقَبُولُ فِي الْأَرْضِ، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، خاصان خدا ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ زمین میں قبولیت عامہ ان کی پیدا فرما دیتا ہے، آج جب بھی کوئی کہے گا مرد مومن مرد حق، بے شمار ایمان کامل والے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ایمان کامل کی دولت سے نوازا ہے، بے شمار حق میں رہنے والے ہیں، اہل حق موجود ہیں، لیکن عزیزان گرامی وہ کیا مرد مجاہد تھے، وہ کیا مرد مومن اور مرد حق تھے کہ جب بھی کوئی کہتا ہے مرد مومن مرد حق، اپنا ہو یا پرایا ہو، سب کی زبان سے نکلتا ہے تراب الحق تراب الحق۔ کوئی ڈھونڈ کے تو لائے ایسا؟ اتنے ہزاروں کام جس نے، ملٹی ڈائمینشنل شخصیت جس کی ہو، ہزاروں کام جس نے کیے ہو، دنیا بھر میں کوئی فتنہ اٹھے سب سے پہلے لوگ کہیں واہ تراب الحق، آگا خان یونیورسٹی میں لیکچر ہو واہ تراب الحق، داؤ یونیورسٹی میں لیکچر ہو، ڈاکٹروں سے خطاب کرنا ہو واہ تراب الحق۔ اور میں تمہیں کہنا چاہتا ہوں سانیہ نشتر پار کا سانحہ ہو اور اہل سنت منتشر ہو کہ ربیع الاول کا جلوس کیسے نکلے گا، اس موقع پر اہل سنت کو موٹیویٹ کر کر پھر سڑکوں میں لا کر اور پھر یادگار اور پہلے سے زیادہ شاندار جلوس نکالنے والا عزیزان گرامی وہ شخصیت، عظیم شخصیت ہے جسے ہم آج شاہ تراب الحق کہتے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں میرے پیر و مرشد کو کوئی ولی کہے نہ کہے، ان کا نام ہی وہ واقعی شاہ ہے، وہ واقعی تراب الحق ہیں، وہ واقعی قادری ہیں، وہ واقعی رزقی ہیں، وہ نوری ہیں، ان کی نور صورت دیکھیں تو کہیں واہ تراب الحق، ان کا امامہ دیکھیں تو واہ تراب الحق۔ اور مجھ سے پوچھیں جب وہ مسجد سے پلٹتے تھے اور میں ان کو پیچھے دیکھتا تھا، ان کے چلنے کی ادا کو دیکھ کر میں کہتا تھا تمہاری تصنیف، تمہاری تعلیف، تمہاری تقریر، تمہاری تبلیغ سب ایک طرف، تمہارا چلنا واہ تراب الحق، تمہارے چلنے کی ادا واہ تراب الحق، تمہارا بولنا تراب الحق، تمہاری ہر ادا اللہ نے ایسی پیاری بنائی ہے کہ جسے سن کر جسے دیکھ کر آدمی کہے فقط نسبت کا نوری ہوں، حقیقی نوری ہو جاؤں، مجھے جو دیکھے کیا اٹھے۔ یہ تو مفتی اعظم ہند ہے، یہ مفتی اعظم ہند کی تصویر ہے۔ عزیزان گرامی وہ عظیم شخصیت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی، اب یہ پرفتن دور ہے، قرآن پاک میں فرمایا والذین جاہدوا، اب یہ صرف سبیلیں لگانے کا دور نہیں ہے عزیزان گرامی، یہ سڑکوں پر آنے کا وقت نہیں ہے، اب محنت کرنے کا وقت ہے، ہمیں اپنی مسجدوں کا تحفظ کرنا ہے۔ میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں، ہمارے امیر قبلہ شاہ عبدالحق صاحب فرماتے ہیں یہ یوتھ کا دور ہے، میں آپ کی توجہ دلاتا ہوں، آج کل کا نوجوان ہمارے پاس دارالافتاء میں آتا ہے کہتا ہے مولانا ہمیں ایم بی اے کرنا ہے، ہمیں سی اے کرنا ہے، اے سی سی اے کرنا ہے، آپ تقریر میں کہتے ہیں مخلوط تعلیم ناجائز ہے، کو ایجوکیشن حرام ہے، ہم یونیورسٹیوں میں جاتے ہیں وہاں پر جو ہے لڑکیاں ساتھ بیٹھتی ہیں، برہنہ لباس ہوتا ہے، آستین نظر آتے ہیں، ہم بتائیں کہ اہل سنت کا کوئی ایسا ادارہ ہے جہاں ایم بی اے فائنینس میں ایم بی اے کرایا جاتا ہو؟ اہل سنت کا کوئی ایسا ادارہ ہے جہاں پر ہم جا کر ڈاکٹریت کی تعلیم حاصل کریں؟ اہل سنت کا کوئی ایسا ادارہ ہے جہاں پر جا کر ہم پی ایچ ڈی کر لیں؟ ہر طرف بد مذہب ہی بد مذہب ہے عزیزان گرامی، اب کیا سڑکوں پر آ کر اب کیا ہم اس طرح نعرے بازی لگا کر ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھال کر کیا اس طرح دین کا کام ہوگا؟ سرفروشان اسلام گوہر شاہی کے فتنوں سے کیا اس طرح مقابلہ ہوگا؟ عزیزان گرامی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے ان بین یدی الساعتی کذابین فاحذروہم، یاد رکھو قیامت سے پہلے جھوٹے دغا باز لوگ ہوں گے، حلیا ان کا مسلمانوں جیسا ہوگا، لیکن تم ان سے بچ کے رہنا، وہ تمہیں تباہ کر دیں گے۔ عزیزان گرامی، آج فتنے ہی فتنے ہیں، ہمارا نوجوان پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، محفلوں میں آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اے نوجوانوں، میرے پیر بھائیوں، اس عرس کی تقریب میں جمع ہونے والوں، میں تمہیں کہتا ہوں وہ ایک تراب الحق ہے، آج ہر گلی میں تراب الحق کی ضرورت ہے۔
آج ہر گلی میں ہمیں عالم دین کی ضرورت ہے. آج جس نے دو درجے پڑھ لیے وہ کہتا ہے جناب مجھے کتاب لکھنی ہے, وہ کہتا ہے جناب مجھے تقریر کرنی ہے, مجھے پیر بننا ہے, فقیر بننا ہے. عزیزان گرامی ان کی زندگی دیکھو جنہوں نے علامہ ازہری سے سند حدیث حاصل کی ہے. اور میں کہنا چاہتا ہوں دنیا بھر کے ہزاروں سوال ہوں, ان ہزاروں سوالوں کا میں عزیزان گرامی چیلنج کرتا ہوں کوئی ایسا جواب ہو جو میرے مرشد نے خلاف ثواب یا خلاف حق دیا ہو. ہر سوال کا برجستہ اور بالکل حق جواب دینے والا, حاجیوں کی تربیتی نشست میں ہر حج کا مسئلہ درست بتانے والا, اسے کہتی ہے دنیا شاہ تراب الحق, اسے دنیا کہتی ہے شاہ تراب الحق, وہ عظیم انسان. آخر میں اپنی گفتگو کو میں یہاں ختم کروں گا. وہ 2004 کی عشاء کی نماز ہے اور مجھ جیسا نکما طالب علم جو تیسرے درجے کا طالب علم ہے, عمر اس کی 20 سال ہے, میرے پیر و مرشد اپنے جیب سے لفافہ نکالتے, لفافہ نکالنے کے بعد میرے ہاتھ میں دیتے. میں نے کہا شاہ صاحب یہ کیا ہے؟ کہا یہ آپ کا خرچہ ہے. میں نے کہا حضرت مجھے خرچے کی ضرورت نہیں ہے, میرے گھر والے دیں گے. کہا نہیں مولانا, آپ گھر میں کچھ دیتے نہیں ہیں تو گھر سے کچھ لے بھی نہیں, آپ گھر میں کچھ دیتے نہیں ہیں تو گھر سے لے بھی نہیں. آپ کو عالم بننا ہے, جب تک آپ عالم نہیں بنتے آپ کا جو مسئلہ ہو اس مسئلے کی کفالت میری ہے. جب بھی آپ کو کوئی ضرورت ہو, آپ کو کوئی کتاب خریدنی ہو, آپ کا شاہ تراب الحق موجود ہے. عزیزان گرامی جو 20 سالہ نوجوان کی جو نہ جانے مرید بھی بنا ہے یا نہیں بنا, کن لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, جو 20 سالہ نوجوانوں کی جو رشتہ بھی نہ جڑا ہو اور صرف مسجد کا نمازی ہو, اپنے ساتھ بیٹھ کر کھلائے اور خیر خیریت پوچھے, ہر وقت ملنے کے لیے تیار ہو, عزیزان گرامی رہبر اور رہنما اسے کہا جاتا ہے, پیر طریقت رہبر شریعت اسے کہا جاتا ہے. آج ضرورت اس بات کی ہے, پیر مرشد فرماتے تھے خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے, تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں ہے. آج پیر و مرشد کے شہزادے یہاں موجود ہیں, ہمیں ان کی قدر کرنی ہے, ہمیں اپنے بزرگوں کی قدر کرنی ہے. میں اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں بیٹھتا, رجنے میں بیٹھنے والے جانتے ہیں میں ہر بات لکھ لیا کرتا تھا. کہتے ہیں مولانا کیا آپ ہر بات لکھ لیتے ہیں, ہم فقیر آدمی ہیں ہر بات لکھ لیتے ہیں. کہا حضرت یہ باتیں بڑی قیمتی ہیں, جو آپ کے منہ سے پھول جڑتے ہیں وہ ہمیں کسی عالم میں نہیں ملتے ہیں, جو آپ کے منہ سے علمی کمالات نکلتے ہیں, تاریخ کی باتیں نکلتی ہیں, جو اشعار نکلتے ہیں یہ ہمیں کہیں نہیں ملتے. کہا لکھ لیں مولانا, کام آئیں گی کبھی آپ کی باتیں, اور یہ ڈائری رکھیں تحفے میں, یہ تحفہ رکھیں, آپ لکھیں کام آئیں گی باتیں, یہ باتیں واقعی کہیں نہیں ملتی. عزیزان گرامی ایسی شخصیت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی, ایسے لوگوں کی ہمیں قدر کرنی ہے, عالموں کو آگے لے کر آنا ہے. ایسا نہیں کہ ہر کسی کو جو ہے ڈر بنا دیا, یہ قیامت کی نشانی ہے. حضور فرماتے ہیں اتخذ الناس رؤوسا جهالا, قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے, لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنائیں گے. حضور نے صحابہ نے پوچھا کیا ہوگا, فسئلوا فافتوا بغیر علم ضلوا فاضلوا, وہ خود بھی گمراہ اندھے ہوں گے لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے. اعلیٰ حضرت نے اسی لیے فرمایا سننا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی, سونے والوں جاگتے رہی ہو چوروں کی رکھوالی ہے. آج ہمیں ڈٹ کر وہابیوں سے بد مذہبوں سے مقابلہ کرنا ہے, کوئی دیکھے تو کہے پھر سے تراب الحق زندہ ہو چکا. ہمیں جماعت اہل سنت کا ساتھ دینا ہے اور بھرپور انداز میں ایسی ٹیم تیار کرنی ہے جو ایم بی اے بھی ہو, اے سی سی اے بھی ہو, سی اے بھی ہو, اور ہم کہیں آؤ مقابلہ کرو. ہم اہل سنت کے شیر ہیں, ہمارے پیر و مرشد نے ایسی ہماری تربیت کی ہے. عزیزان گرامی اللہ تعالیٰ میں ان الفاظ میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جب جمعے کے خطبوں میں وہ یہ کہا کرتے تھے اے مالک بحر و بر, اے خالق شمس و قمر, مولا جب تک یہ چاند سورج جگمگاتے رہے, جب تک ستاروں کی انجمن باقی رہے. مولا ہمارے پیر و مرشد علامہ شاہ تراب الحق قادری رحمت اللہ علیہ پر کڑو رہا کڑو رحمت نازل فرما, دکھلائے زمانے کو افکار کے وہ جوہر, کہہ دیا ہر کسی نے واہ تراب الحق.